اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم ابراهيم وقوم لوط واصحاب مدين وكذب موسى فامليت للكافرين ثم اخذتهم فكيف كان نكير فكاي من قريه اهلكناها وهي ظالمه فهي خاويه على عروشها وبئر معطله وقصر مشيد افلم يسيروا في الارض فتكون لهم قلوب يعقلون بها او اذان يسمعون بها فانها لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وان يوما عند ربك كالف سنه مما تعدون وكاي من قريه امليت لها وهي ظالمه ثم اخذتها والي المصير صدق اللہ العظیم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو ان سے پہلے قوم نوح، آد، سمود قوم ابراہیم قوم لوت اور اہل مدین بھی جھٹلائے جا چکے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام بھی جھٹلائے جا چکے ہیں ان سب منکرین حق کو میں نے پہلے مہلت دی پھر پکڑ لیا اب دیکھ لو کہ میری عقوبت کیسی تھی کتنی ہی خطا کار بستیاں ہیں جن کو ہم نے تباہ کیا اور آج وہ اپنی چھتوں پر الٹی پڑی ہیں کتنے ہی کنویں بیکار اور کتنے ہی محلات کھنڈر بنے ہوئے ہیں کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ ان کے دل سمجھنے والے اور ان کے کان سننے والے ہوتے حقیقت یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی مگر وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ یہ لوگ عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں اللہ ہرگز اپنے وعدے کے خلاف نہ کرے گا مگر تیرے رب کے ہاں ایک دن تمہارے شمار کے ہزار برس کے برابر ہوا کرتا ہے ان آیات مبارکہ میں اللہ جان نے فرمایا کہ ان میں سے کسی قوم کو بھی نبی کی تقسیب کرتے ہی فوراً نہیں پکڑ لیا تھا بلکہ ہر ایک کو سوچنے سمجھنے کے لیے کافی وقت دیا گیا اور گرفت اس وقت کی گئی جب کہ انصاف کے تقاضے پورے ہو چکے تھے اسی طرح کفار مکہ بھی یہ نہ سمجھیں کہ ان کی شامت آنے میں جو دیر لگ رہی ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ نبی کی تنبیحات محض خالی دھمکیاں ہیں در حقیقت یہ مہلت غور و فکر ہے جو اللہ اپنے قائدے کے مطابق ان کو دے رہا ہے اور اس مہلت سے اگر انہوں نے فائدہ نہ اٹھایا تو ان کا انجام بھی وہی ہو کر رہنا ہے جو ان کے پیش روؤں کا تھا ان آیات میں ایک لفظ نکیر استعمال ہوا ہے جس کا پورا مفہوم عقوبت یا کسی دوسرے لفظ سے ادا نہیں ہوتا یہ لفظ دو معنی دیتا ہے ایک یہ کہ کسی شخص کی بری روش پر ناخوشی کا اظہار کیا جائے دوسری یہ کہ اس کو ایسی سزا دی جائے جو اس کی حالت دیگر گوں کر دے اس کا حلیہ بگاڑ کر رکھ دیا جائے کوئی دیکھے تو پہچان نہ سکے کہ یہ وہی شخص ہے ان دونوں مفہومات کے لحاظ سے اس فکرے کا پورا مطلب یہ ہے کہ اب دیکھ لو ان کی اس روش پر جب میرا غزب بڑھکا تو پھر میں نے ان کی حالت کیسی دگرگوں کر دی عرب میں کنواں اور بستی قریب قریب ایک دوسرے کے ہم مانی ہے کسی قبیلے کی بستی کا نام لینا ہوتا تو کہتے ہیں ما او بنی فلانن یعنی فلان قبیلے کا کنواں ایک عرب کے سامنے جب یہ کہا جائے گا کہ کنویں بیکار پڑے ہیں تو اس کے ذہن میں اس کا یہ مطلب آئے گا کہ بستیاں اجڑی پڑی ہیں قرآن سائنس کی زبان میں نہیں بلکہ ادب کی زبان میں کلام کرتا ہے یہاں خامخواہ ذہن اس سوال میں الجھ کہ سینے والا دل کب سوچا کرتا ہے ادبی زبان میں احساسات جذبات خیالات بلکہ قریب قریب تمام ہی افعال دماغ سینے اور دل ہی کی طرف منسوب کیے جاتے ہیں حتیٰ کہ کسی چیز کے یاد ہونے کو بھی یوں کہتے ہیں کہ وہ تو میرے سینے میں محفوظ ہے انسانی تاریخ میں خدا کے فیصلے تمہاری گھڑیوں اور جنتریوں کے لحاظ سے نہیں ہوتے کہ آج ایک صحیح یا غلط رویش اختیار کی اور کل اس کے اچھے یا برے نتائج ظاہر ہو گئے کسی قوم سے اگر یہ کہا جائے کہ فلان طرز عمل اختیار کرنے کا انجام تمہاری تباہی کی صورت میں نکلے گا تو وہ بڑی احمق ہوگی اگر جواب میں یہ استدلال کرے کہ جناب اس طرز عمل کو اختیار کیے ہمیں دس بیس یا پچاس برس ہو چکے ہیں ابھی تک تو ہمارا کچھ نہیں بگڑا تاریخی نتائج کے لیے دن اور مہینے سال تو درکنار سدیاں بھی کوئی بڑی چیز نہیں ہے اللہ تعالیٰ اپنے نبی علیہ اللہ سے فرما رہے ہیں کہ یہ ملحد کفار اللہ اور اس کے رسول کو اور قیامت کے دن کو جھٹلانے والے تجھ سے عذاب طلب کرنے میں جلدی کر رہے ہیں کہ جلد اس عذاب کو کیوں نہیں برپا کر دیا جاتا جن سے ہمیں ہر وقت ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے سناچہ وہ اللہ سے بھی کہتے تھے کہ الہی اگر یہ تیری طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے سنگ باری کر یا کسی طرح کا دردناک عذاب بھیج کہتے تھے کہ حساب کے دن سے پہلے ہی ہمارا معاملہ صاف کر دے اللہ فرماتے ہیں یاد رکھو اللہ کا وعدہ اٹل ہے قیامت اور عذاب آ کر ہی رہیں گے اور اللہ کی عزت اور ادا اللہ کی ذلت یقینی اور ہو کر رہنے والی ہے پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایک ایک دن اللہ کے نزدیک تمہارے ہزار ہزار سال کے برابر ہے اعتبار اس کے حلم اور کے کیونکہ اس علم ہے کہ وہ ہر وقت ان کی گرفت پر قادر ہے اس لیے اجلت کیا گو کتنی ہی مہلت مل جائے گو کتنی ہی رسی دراز ہو جائے لیکن جب چاہے گا تو سانس لینے کی بھی مہلت نہ دے گا اور پکڑ لے گا اس لیے اس کے بعد ہی فرمان ہوتا ہے بہت سی بستیوں کے لوگ ظلم پر کمر کسے ہوئے تھے میں نے بھی ان سے چشم پوشی کر رکھی تھی جب مست ہو گئے تو اچانک گرفت کر لی سب مجبور ہیں سب کو ہی میرے سامنے حاضر ہونے ہیں سب کا لوٹنا میری ہی طرف ہے ترمزی شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فقراء مسلمان مالدار مسلمانوں سے آدھا دن پہلے جنت میں جائیں گے یعنی پانچ سو برس پہلے ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت ابو حرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا آدھے دن کی مقدار کیا ہے فرمایا کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا میں نے کہا ہاں تو یہی آیت سنائی اللہ کے ہاں ایک دن ایک ہزار سال کا ہے ابو کی کتاب الملاحم کے آخر میں ہے کہ حضور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ وہ میری امت کو آدھے دن تک ضرور مؤخر رکھے گا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا آدھا دن کتنے عرصے کا ہوا آپ نے فرمایا پانچ سو سال کا اور آخر میں پھر یہی ارشاد فرمایا کہ بہت سی بستیاں ایسی ہیں جنہیں میں نے ڈھیل دے رکھی تھی پھر انہیں پکڑا اور انہیں میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق فرمائے تاکہ ہم اپنی زندگیاں قرآن کے مطابق ڈھال سکیں آمین یا رب Broadcasting Corporation Islamabad. Piracy in this regard is illegal.